کئی برسوں بعد یہ خوشی ہم نے منائی تھی، کئی برسوں بعد یہ خوشی ہم نے منائی تھی، بڑی محنت سے یہ عزت ہم نے کمائی تھی، دنیا میں اپنے ہونے کی خبر سنائی تھی، ارے کبھی زنجیریں باطل توڑ کر آزادی ہم نے پائی تھی، آزادی ہم نے پائی تھی۔ لیکن افسوس صد افسوس ذی وقار کہ قائد اعظم کی آنکھیں بند ہوتے ہی اس آزادی کے سورج کو زوال کا گرہن لگ گیا۔ ہم نے ہر موقع پر یہ ثابت کیا کہ ہم آج بھی آزاد نہیں غلام ہیں، کیونکہ جب ہم آزاد تھے تو کعبے کو جبینوں سے بسانے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو کفار کے درباروں میں سر جھکانے والے بن گئے، جب ہم آزاد تھے تو اندلس کے ساحل پر کشتیاں جلانے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو اپنی ہی بستیاں جلانے والے بن گئے، جب ہم آزاد تھے تو بحر ظلمات میں گھوڑے دوڑانے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو ریت کے میدانوں میں گھوڑوں پر شرطیں لگانے والے بن گئے، جب ہم آزاد تھے تو پیوند لگی قمیص کے ساتھ بیت المقدس فتح کرنے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود تلوے چاٹنے والے بن گئے، جب ہم آزاد تھے تو کربلا کے میدان میں سر کٹوانے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو سر کاٹنے والے بن گئے، جب ہم آزاد تھے تو قرضہ دینے والے تھے، جب ہم غلام ہوئے تو بھکاری بن گئے۔ ذی وقار ہم شرم و حیا سے آری ہیں، ہم شرم و حیا سے آری ہیں، ہم 24 کروڑ بھکاری ہیں، ہم بھیک کی گندم کھاتے ہیں، اپنی سوہنی دھرتی پہ اپنوں کی لاشیں لگاتے ہیں، ہم کیا جاننے ایم عالم کو، ہم دیوانے انکل سیم کے ہیں، ایک ہم پہ ذرا احسان کرو، یہ مشکل تو آسان کرو، اس دھرتی پہ دم گھٹتا ہے، ایک ویزا ہم کو بھی دان کرو، 2 سال سے یہاں پر بھاری ہیں، ہم 24 کروڑ بھکاری ہیں، ہم 24 کروڑ بھکاری ہیں۔ ذی وقار جب غلامی کی تلوار سے ضمیر کا سر قلم کر دیا جائے تو آزادی کا لاشا عبرت کا نشان بن جاتا ہے، پھر جب آزادی کا نور اندھیروں میں بدلتا ہے تو لوگوں کے ضمیر پھول نہیں رہتے، خار میں بدل جاتے ہیں، وہ جیت نہیں پاتے، ہار میں بدل جاتے ہیں، وہ حضرت حر اور کلبی جیسے یار نہیں رہتے، میر جعفر اور میر صادق جیسے غداروں میں بدل جاتے ہیں۔ ذی وقار ہم آج بھی آزاد نہیں غلام ہیں، کیونکہ یہاں تو سوچنے پہ بھی ہیں تعزیریں، پاؤں میں ہے غلامی کی زنجیریں۔ ذی وقار یہاں آزاد صرف وہی حکمران ہیں، انہی حکمرانوں کے بارے میں کسی نے کیا خوب کہا ہے، تم جیو ہزاروں سال، تم کھاتے جاؤ مال، تم کھینچو سب کی کھال، تم توڑ دو سارے جال، پھر چلو سیاسی چال اور حاصل کرو کمال اور بناؤ مال، قارون تمہاری ڈھال، تم جیو ہزاروں سال، تم جیو ہزاروں سال۔ ذی وقار پہلے دور میں کبھی نمرود تھا، کبھی فرعون تو کبھی قارون، لیکن ہم اس دور میں پیدا ہوئے ہیں جہاں بیک وقت سارے موجود ہیں۔ ذی وقار کہتے ہیں ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، لیکن یہاں آج بھی اندھیر نگری چوپٹ راج ہے، کیونکہ یہاں مراد حکمرانوں کے لیے اور ٹیکس عوام کے لیے، وفائیں حکمرانوں کے لیے اور جفائیں عوام کے لیے، آسائشات حکمرانوں کے لیے اور پریشانیاں عوام کے لیے، منصلوے حکمرانوں کے لیے اور بھوک افلاس عوام کے لیے، معافیاں حکمرانوں کے لیے اور سزائیں عوام کے لیے۔ اے وطن کیسے یہ دھبے در و دیوار پہ ہیں، اے وطن کیسے یہ دھبے در و دیوار پہ ہیں، کہ شکی کے تمانچے تیرے رخسار پہ ہیں، اے وطن تیرا یہ اترا ہوا چہرہ کیوں ہے، عرفا و بام شبستہ میں اندھیرا کیوں ہے، درد پلکوں سے لہو بن کے چھلکتا کیوں ہے، ایک ایک سانس پہ تنقید کا پہرا کیوں ہے، کس نے ماں باپ کسی آنکھ اٹھا لی تجھ سے، چھین لی کس نے تیرے کان کی بالی تجھ سے۔ ذی وقار میں ان اشعار پر اپنی تقریر کا اختتام کرنا چاہوں گی۔ جس دیس کے کوچے کوچے میں افلاس آوارہ پھرتا ہو، جس دیس کے کوچے کوچے میں افلاس آوارہ پھرتا ہو،
جو دھرتی بھوک اگلتی ہو تو درد فلک سے گرتا ہو، جہاں بھوکے ننگے بچے بھی آہوں پہ پالے جاتے ہوں، جہاں سچائی کے مجرم بھی زندان میں ڈالے جاتے ہوں، اس دیس کی مٹی یہ دکھ برسوں سے جگر پہ سہتی ہے، اس دیس کے بے حس لوگوں آزادی مبارک کہتی ہے، آزادی مبارک کہتی ہے۔ سب کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔